بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت زہرا سلام اللہ علیہ کی شہادت کی مناسبت سے تمام عالم اسلام اور بالخصوص امام زمانہ علیہ السلام کی خدمت میں تسلیت و تعزیت عرض کرتا ہوں۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ ہستی جن کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے فاطمہ کو خوش کیا اس نے مجھے خوش کیا، اور جس نے مجھے خوش کیا اس نے اللہ کو خوش کیا، اس ہستی کے تمام اعمال سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اللہ راضی ہیں، اور جس ہستی کے تمام اعمال سے اللہ اور اس کے رسول راضی ہوں یقیناً وہ ہمارے لیے بہترین نمونہ عمل ہے۔ عزاداری کے ان ایام میں حضرت زہرا سلام اللہ علیہا کے عزاداروں کو چاہیے، اور ان کی ایک اہم ذمہ داری یہ ہے کہ وہ اس بی بی دو عالم کی زندگی سے درس لے کر ان دروس کو اپنی زندگی میں اپلائی کریں۔ حضرت زہرا سلام اللہ علیہا کی زندگی کے بعض اہم دروس یہ ہے۔ حضرت زہرا سلام اللہ علیہا کی زندگی کی بنیاد اللہ کی بندگی تھی، اور انہوں نے صادقانہ انداز میں اس بندگی کو انجام دیا۔ اسی وجہ سے ہی انہیں صدیقہ کا لقب ملا، اور صدیقہ وہ ہے جس کی گفتار اللہ کی بندگی میں صادقانہ ہو، جس کے افکار اللہ کی بندگی میں صادقانہ ہو، اور جس کے اعمال اللہ کی بندگی میں صادقانہ ہو۔ حضرت زہرا سلام اللہ علیہا کی زندگی کا سب سے اہم درس اللہ کی بندگی ہے۔ اعتقادات میں اللہ کی بندگی، گفتار میں اللہ کی بندگی، اور کردار میں اللہ کی بندگی، اور باقی جتنے بھی دروس ہیں وہ اللہ کی بندگی کے گرد طواف کرتے ہیں۔ بی بی دو عالم حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی زندگی کا ایک اہم حصہ عبادات کے لیے مخصوص تھا۔ نماز اول وقت پڑھنا، اللہ کے ساتھ مناجات کرنا، ذکر الہی انجام دینا، نماز تہجد پڑھنا، دعائیں پڑھنا، اور یہ حصہ اس قدر غالب تھا کہ روایات میں بیان ہوا ہے کہ عبادت کی شدت کی وجہ سے بی بی زہرا سلام اللہ علیہا کے پاؤں سوج جایا کرتے تھے۔ لہٰذا ہمیں بھی چاہیے کہ بی بی سلام اللہ علیہا کو اپنے لیے نمونہ عمل قرار دیں، اور ان امور کو اپنی زندگی میں ان عزاداری کے ایام میں اپلائی کرنا شروع کر دیں۔ بی بی دو عالم حضرت زہرا سلام اللہ علیہا کی زندگی کا ایک بہت اہم درس ایثار و قربانی ہے، اور وہ بھی ایسی ایثار و قربانی جس کی وجہ سے سورہ دہر نازل ہوئی۔ کیا یہ ممکن ہے کہ ہم اپنے آپ کو بی بی سلام اللہ علیہا کے پیروکار کہیں، لیکن فقیروں، مسکینوں اور ناداروں کی نسبت اپنے وظائف میں کوتاہی کریں اور اپنے وظائف انجام نہ دیں؟ جبکہ بی بی سلام اللہ علیہا کی روش یہ رہی ہے کہ انہوں نے خود اپنے شوہر کے ساتھ اور اپنے بچوں کے ساتھ بھوک برداشت کی، لیکن فقیر، مسکین اور اسیر کی مدد کی، وہ بھی ایک دن نہیں، دو دن نہیں، مسلسل تین دن بھوک برداشت کر کے ان کی مدد کی۔ عالم امکان کی سب سے بڑی ہستی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی کی شادی، اور وہ بھی کس انداز میں کہ حق مہر، جہیز اور شادی کا سن کر انسان کی آنکھوں سے خود بخود اشک جاری ہو جاتا ہے۔ کیا یہ ممکن ہے کہ ان کے حق مہر اور ہمارے حق مہر میں ذرہ برابر بھی شباہت نہ ہو، ان کے جہیز اور ہمارے جہیز میں ذرہ برابر بھی شباہت نہ ہو، اور ان کی شادی اور ہماری شادی میں ذرہ برابر بھی شباہت نہ ہو، اور اس کے باوجود ہم اپنے آپ کو ان کا پیروکار کہیں؟ حضرت زہرا سلام اللہ علیہا ایک بہترین بیوی ہونے کے ساتھ ساتھ ایک بہترین ماں بھی تھی، جنہوں نے اپنے بچوں کی ایسی تربیت کی جس کی مثال ہمیں تاریخ میں نہیں ملتی۔ البتہ شاید یہ کوئی یہ کہے کہ امام حسن اور امام حسین علیہ السلام امام تھے اور ان کے اندر امامت کی طینت موجود تھی، تو میں یہ کہوں گا کہ بی بی زینب سلام اللہ علیہا تو امام نہیں تھی، ان کی ایسی تربیت کی کہ اگر آج اسلام زندہ ہے تو اس میں بی بی زینب سلام اللہ علیہا کا بہت بڑا کردار ہے۔ لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ان دروس کو اپنی زندگی میں اپلائی کرنے میں کوتاہی نہ کریں، تاکہ قیامت کے دن خدا نخواستہ ہمیں بی بی زہرا سلام اللہ علیہا کے سامنے شرمندہ نہ ہونا پڑے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اگلے ویڈیو تک اللہ حافظ۔